एडमिनिस्ट्रेटरशिप के पीछे तो हर वो आदमी लगा है जो कि काम नहीं चाहता। तो जो लोग काम चाहते हैं वो मुझे सपोर्ट करें, जो काम नहीं चाहते वो रोड़े अटकाते हैं। जहाँ तक आपने सईद गनी साहब की बात की, सईद गनी साहब मेरे बड़े हैं, मेरे बड़े भाई हैं, मेरी पार्टी के कराची डिवीज़न के सदर हैं, एक पावरफुल वज़ीर हैं। महमूदाबाद की जो सड़कें जो उनके हलके में आपने एरिया की निशानदेही की, वो तो बताते हैं कि बड़ा काम किया गया है उनके हलके के अंदर, और हलके की आवाम ने माशाल्लाह उनको वोट दे के मुंतखब किया उनके काम की वजह से। ये जो अंदरूनी गलियाँ होती हैं ये KMC के अंडर नहीं आती है, ये DMC के अंदर आती हैं, और उनके एरिया में DMC ईस्ट है जो कि काम करती है। तो इसका मुनासिब जवाब आपको जो है वो DMC ईस्ट से मिल पाएगा जी। ये करके मैं आपके साथ हूँ, ये मिल मेरे ख्याल में उस खुदकुश बम्बार ने कुछ घंटे बाद खुद ही अपनी तस्दीक फरमा दी और अपने आप को क्लैरिफाई कर दिया। मैं तो बार बार कहता हूँ कि इमरान खान साहब एक खुदकुश बम्बार हैं। वो एक मिशन पर आए थे किस तरीके से पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया जा सकता है, और आपने 3.5 सालों में देख लिया सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा है। मुआशी एतबार से, मुआशरती एतबार से हमारे इक़दार पिछले 3.5 सालों में जो तहजीब तमद्दुन था हमारा, वो पता नहीं कहाँ चला गया। और अब जो है बदतमीज़ी करना, ज़ोर से बात करना एक बदकिस्मती के साथ फैशन बन गया। मैं आज भी कहना चाहूँगा कि देखें, सियासी मकासद सियासी इंटरेस्ट, हुकूमती मकासद हुकूमती इंटरेस्ट, और रियासती इंटरेस्ट रियासती मकासद, इसमें हमें डिफ्रेंशिएट करने की ज़रूरत है। कभी कभार अपनी ज़ात की खातिर मैं कोई ऐसा बयान दे दूँ जिसका नुकसान अगर प्यारे पाकिस्तान को होगा ना, मैं समझता हूँ ये गैर मुनासिब चीज़ है। और इमरान खान साहब ने हमेशा जब भी वो अपोजिशन में रहे, उन्होंने क्या कहा, लोगों को टैक्स ना पे करो, बिजली के बिल पे ना करो, रियासत के साथ कोऑपरेट ना करो। क्या कहा था, बिजली के बिल, गैस के बिल जला दिए थे उन्होंने। फिर जब हुकूमत में है तो कहते हैं ये कौम टैक्स पे नहीं करती। अब हुकूमत से वापस चले गए तो फिर लोगों को बरगलाने की कोशिश कर रहे हैं। तो मैं गुजारिश बार बार ये करता हूँ कि अपनी ज़ात, अपनी सियासी जमात, अपनी हुकूमत के अहदाफ हासिल करने के लिए इमरान खान साहब ने माजी में भी वो बातें की हैं जिसका नुकसान मुझे, आपको, हमारे पाकिस्तान को होता है, और वही चीज़ उनकी सियासी जमात के लोग कर रहे हैं। मैं हाथ जोड़कर इनको कहना चाहूँगा कि पाकिस्तान है तो हम हैं। हम पाकिस्तान को जितना मजबूत करेंगे उतनी सियासत मजबूत होगी, उतनी जमहूरियत मजबूत होगी, उतनी पाकिस्तान की मईशत मजबूत होगी, और उतना मजबूत हमारा मुस्तकबिल हो पाएगा। तो खुदारा आपको आज अगर जमहूरी आइनी अंदाज से वजारत उज़्मा के ओहदे से हटा दिया गया है तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप पाकिस्तान के खिलाफ बयानबाजी करें, पाकिस्तान के तोड़ने की बात करें, पाकिस्तान के टूट जाने की बात करें, या पाकिस्तान की मईशत को नुकसान पहुंचाने की बात करें। कल बरतानिया में, जो कि मदर ऑफ ऑल डेमोक्रेसीज है, बरतानिया के वजीर आजम के खिलाफ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आया। बड़े मिलते जुलते आदमी हैं वजीर आजम से, वैसे वो बोरिस जॉनसन और इमरान खान साहब अगर आप देखें बड़े सिमिलर हैं, तो उनके खिलाफ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आया। उनकी सियासी जमात ने, उन्होंने उसका मुकाबला किया, वो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस नाकाम हो गई। हमने वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस जब कौमी असेंबली में मूव की तो इमरान खान साहब भाग गए, उनकी सियासी जमात भाग गई। अब भागने के बाद वो कहते हैं पाकिस्तान के खिलाफ बात करते हैं, गैर मुनासिब चीज़ें। जमहूरी आइनी तरीक़ेकार था। अगले साल इंशाल्लाह अगस्त में असेंबलियों को मयाद ख़त्म हो जाएगा, 3 महीने में इलेक्शन होने हैं। अगले साल 2023 में इलेक्शन वक्त पर होगा। तैयारी करें, जिसको पाकिस्तान की आवाम इलेक्ट करे वो आए, इख्तिदार संभाले और आवाम की खिदमत करे। Wait, let me just complete. I will speak to you. Thank you. देखिए वज़ीर आला सिंध ने वफाकी बजट में जो PHDP होता है उसके अंदर पिछले 3-3.5 साल में जो सूबाए सिंध को इग्नोर किया गया है उसके हवाले से ख़त 30 मई को वज़ीर आज़म पाकिस्तान को अरसाल किया था, जिसके अंदर उन्होंने माजी की जो हमारे साथ ज़्यादतियाँ हैं उनके ऊपर निशानदेही की और मुस्तकबिल के बजट के हवाले से अपनी सिफारिशात पेश की कि हमारी ये स्कीम्स हैं, इनको बजट के अंदर शामिल होना चाहिए।
کل بھی وزیر اعظم پاکستان کی ملاقات ہوئی ہے، پاکستان کی جو بڑی سیاسی قیادت ہے جس میں بلاول بھٹو زرداری صاحب بھی موجود تھے. بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بھی ان کے سامنے یہ ایشو رکھا ہے. غالباً خالد مقبول صدیقی صاحب بھی اس میں تھے میٹنگ میں، تو انہوں نے بھی یہ بجٹ کے حوالے سے، ڈیولپمنٹ سیکٹر کے حوالے سے یہ تمام سفارشات گزارشات رکھی ہیں وزیر اعظم کے سامنے. اور میں امید کرتا ہوں کہ جو ماضی میں زیادتیاں عمران خان صاحب نے کی تھیں وہ نہیں ہوں گی. ان کو کٹ کر کے جو آنے والا بجٹ ہے اس کے اندر صوبہ سندھ کی اسکیمز کو پرائیورٹی انشاءاللہ دی جائے گی. میں صرف یہ بتانا چاہوں گا اس سال ہم کراچی میں موجود ہیں. میں 4-5 بڑے بڑے منصوبے آپ کو بتانا چاہوں گا جس کے اوپر اس وقت کام ہو رہا ہے. شارع نور جہاں 1.3 ارب روپے سندھ حکومت کام کر رہی ہے. فیڈرل بی ایریا راشد مناز روڈ کراچی انسٹیٹیوٹ آف ہارٹ ڈیزیز، اس کے اوپر 650 ملین کی لاگت سے گلبرگ تک سڑک تعمیر کی جا رہی ہے. جوہر چورنگی کے اوپر نیا فلائی اوور اور نیا انڈر پاس تعمیر سندھ گورنمنٹ کرنے جا رہی ہے. سول ہاسپٹل، ٹراما سینٹر، برن سینٹر کے سامنے یہ چاند بی بی روڈ ہے اس کی اثر نو تعمیر کر دی گئی. سیوریج ڈرینیج کو ٹھیک کر کے کارپیٹنگ اس وقت چل رہی ہے. لیاری جائیے تو چاکی واڑہ روڈ، ٹینری روڈ، آدم خیل روڈ کے اوپر کام اس وقت چل رہا ہے. کیماڑی کی طرف آپ جائیے تو شیر شاہ روڈ کے اوپر کام چل رہا ہے. سائڈ کی 17 مختلف سڑکوں کے اوپر کام کر رہا ہے. آپ اور آگے سمندر کی طرف جائیں تو مچھلی چوک سے لے کے کینپ تک بلدیہ عظمیٰ کراچی، جس کو ماضی میں اختیارات نہ ہونے کا یا پیسے نہ ہونے کا رویا جاتا تھا، وہاں پر 850 ملین روپے لاگت پر 6.25 کلومیٹر ڈوول سائز یعنی کہ 12.5 کلومیٹر کی نئی روڈ تعمیر کی جا رہی ہے. اس وقت بھی اس کی کارپیٹنگ چل رہی ہے. لیاری کے اندر ککری گراؤنڈ کے اوپر کام ہو رہا ہے. لانڈی کی طرف آپ جاتے ہیں تو سٹار گراؤنڈ کے اوپر کام ہو رہا ہے. ملیر کی طرف آپ جائیں تو وہاں پر 89 سڑکوں کی تعمیر ہو رہی ہے. یہ جو ملیر 15 سے کالا بورڈ والی روڈ ہے اس کے اوپر اس وقت کام چل رہا ہے. کورنگی میں 16,000 روڈ کے اوپر اس وقت کام چل رہا ہے. جنا اسپتال NICVD NICH والی جو سڑک ہے کراچی کنٹونمنٹ کے ایریا میں، اس کے اوپر اس وقت ایز وی اسپیک کام چل رہا ہے. ڈرینیج کو، سیوریج کو ریڈو کرنے کے بعد سڑک کی اثر نو تعمیر کی جا رہی ہے. کراچی میں نئی بسز کے اوپر 8.5 ارب روپے کی لاگت سے ان بسز کو ہم نے امپورٹ کر لیا ہے. کراچی میں بسز پہنچ چکی ہے اور انشاءاللہ ٹرائل رن سٹارٹ ہو گیا ہے. اس کا باضابطہ طور پر شاید 14 یا 15 جون پر اس کے اوپر کام شروع ہو جائے گا. 75 ارب روپے کی لاگت سے ریڈ لائن جو کہ موسمیات ملیر سے نمائش تک جائے گی اس کے اوپر کام کیا جا رہا ہے. یہ سارے کام ہم کر رہے ہیں اور اس کے انشاءاللہ ثمرات آپ کو اگلے 1-1.5-2 سال میں آتے ہوئے انشاءاللہ العزیز نظر آئیں گے. تھینک یو. ایک آپ کی موجودگی کا فائدہ اگر آپ اجازت سوال کرتا ہوں سر، پچھلے منتھ جو ہے MQ کے رہنما خواجہ اعظم سے رپورٹ گئے تھے کہ سیاسی ایڈمنسٹریٹر نہیں ہونا چاہیے، مرتضیٰ صدیقی کو ہٹایا جائے. اب وہ خود جو ہے اپنا سیاسی جماعت کا جو ہے وہ رہنما کے نام دے رہے ہیں. یہ آپ حرام اور اس کا حلال، یہ کیسی سیاست ہے آپ آج بتائیں نا. پیپلز پارٹی والے بولے نہیں رہے کے خلاف ایسی دوستی ہوئی ہے، دوستی ہونے کے بعد کرسچنس مل لی ہے. واٹر بورڈ میں بھائی کو جو ہے آرٹنگ کا انچارج لگایا جا رہا ہے، کچھ کیا جا رہا ہے. بول دے نا، بتاتے ہیں حلال اور حرام کا فرق بتاتے ہیں. دیکھیں میں تو ہوں پازیٹیو آدمی، کام کرنے والا آدمی اور سازشوں سے دور رہنے والا آدمی. تو میں تو اپنے کام پر لگا ہوا ہوں، جب تک ہوں جب تک رہا کام کروں گا. اس عہدے پر نہیں بھی رہا تو اس شہر سے محبت ہے، اس صوبے سے محبت ہے، اس ملک سے محبت ہے. جو کچھ بھی کر سکا لوگوں کے حالات کو بہتر بنانے کے لیے وہ تمام کام کیے جائیں گے. یہ سازشیں ان چیزوں پہ میں بلیو نہیں کرتا. اور میں سب کو آج کہتا ہوں کہ میں سیاسی ایڈمنسٹریٹر ہوں، کچھ بھی ہوں، میں شہر کا باسی ہوں. میں شہر کے مسائل کو سمجھتا ہوں اور شہر کے مسائل کو حل کرنے کے لیے سنجیدہ کوشش کر رہا ہوں. آئیے میرا ہاتھ تھامیے، میری مدد کیجیے، مل کر اپنے شہر کو بہتر بنائیں، اپنے صوبے کو بہتر بنائیں، اپنے پیارے پاکستان کو بہتر بنائیں. ابھی فی الحال اس حوالے سے کوئی
فیصلہ نہیں کیا گیا ہے. ابھی جب ویکینڈز کے اوپر لوگ سمندر کا رخ کرتے ہیں تو وہاں پر عملہ موجود ہوتا ہے, کچھ KMC کا ہے, کچھ پرائیویٹ سیکٹر کا ہے, کچھ نیوی کنٹونمنٹس کا ہے, تو عملہ موجود ہوتا ہے. لیکن اگر خدا نخواستہ میٹ ڈپارٹمنٹ اس طرح کی بات کرتا ہے کہ سمندر کوئی خطرناک اس پہ ہائی ٹائڈ ایسے ہو رہی ہے تو اس کے بعد انشاءاللہ جو بھی فیصلہ کرنے کی ضرورت ہے فیصلہ کر لیا جائے گا. تھینک یو, بہت شکریہ. ایڈمنسٹریٹر کراچی مرتضی وہاب نیوز کانفرنس کریں. دوسری جانب چیئرمین